बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी, आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। आज 7 मार्च हफ्ते का दिन है। पहले आपके सामने इंतहाई अहम खबरें रखूं, उसकी फिर तफसील बताऊंगा, लेकिन सबसे जो बड़ी खबर पहले, सऊदी अरब ने बिलाखिर पाकिस्तान को ईरान की जंग में घसीट लिया। एक तरफ डॉलरों का बदला भी मांग लिया, दिफाई मुआहदे पर बासपोर्ट्स भी, और इंतहाई मुश्किल हालात में तेल के वादे जो है वो क्या पाकिस्तान, अमेरिका, इसराइल के साथ मिलकर ईरान पर हमला करेगा, फजाई हदूद देगा, ये ज़मीनी फौज भेजेगा, ये सारी तफसील आपके सामने रखनी है। ईरानी मिसाइलों की 24 मिसाइलों की बड़ी लहर, आयरन डोम चकरा गया। ईरानी ड्रोन जो है बसरा में अमेरिकी लॉजिस्टिक कंपनियों पर गिरे। इसराइल के दिफा का भारतीय सहाफ़ी ने इसराइल से वापसी पर भांडा फोड़ दिया, इसराइल की तबाही का आंखों देखा हाल बताया, और ये भड़कती हुई आग फैलने लगी है। पुतिन का ईरानी सदर को टेलीफोन, इसहाक डार की ईरानी वज़ीर ख़ारजा से रब्ता, और सबसे जो बड़ा मसला आलमी जंग में तेल बहरान, पाकिस्तान का जो बड़ा आपको पता है हाइब्रिड निज़ाम, अवाम के खून के कतरे निकालने पर तैयार। 1 सेकंड में पेट्रोल 55-56 रुपये महंगा, पेट्रोल पंपों पर झगड़े, एक शख्स कत्ल। और इस वक्त भारत को पेट्रोल बेचने के लिए राह कैसे हमवार की गई तेल की। और इसके अलावा जो ईरान में अभी तीसरा बहरी बेड़ा भेजने की अमरीकी तैयारियाँ, और पाकिस्तान में जंग, दुनिया में जंग है बसंती, लेकिन अपनी मस्ती में 9 मई का राग शुरू हो गया। 47 मजीद लोगों को 10-10 साल की सजाएं, अंदाजा करें। बहरहाल तफसील से बात करें, जो रात गुजरी है जुम्मे और हफ्ते की रात, सुबह का वक्त भी इसराइल के लिए और वहाँ अमेरिका के मिलिट्री अड्डों के लिए बड़ा भारी साबित हुआ। इसराइल के जो मिसाइल हैं वो बारिश की तरह बरस रहे थे, जिस तरह बारिश के कतरे बरसते हैं। आप उस अंदाज में उन मिसाइलों की खेप रवाना हुई, वो आप यकीन करें ऐसे लगता था कि जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वीडियोज़ हैं, लेकिन ऑथेंटिकेटेड इंटरनेशनल इदारों ने भी तस्दीक कर दी, क्योंकि ये सोचा नहीं जा सकता था कि इस तरह इसराइल के ऊपर कभी इस तरह मिसाइलों की बारिश करेगा। ये हम लोग गजा में तो देखते रहे सारी ज़िंदगी, लेकिन ये जो हम देख रहे हैं, जिस तरह खैबर शिकन जा रहे हैं, हदीद जा रहे हैं, मतलब शहीद जा रहे हैं इसराइल पे, तो ये ईरान की बहुत बड़ी कामयाबी। आज अब्राहम लिंकन पर भी जो बहरी बेड़ा, उस पर डायरेक्ट बड़ा हमला हुआ। बहरी बेड़ा समुद्र में खड़ा है अमरीका का, और उसे गर्क करना बड़ा मुश्किल काम है। दूसरी जंग अज़ीम के बाद आज तक अमरीकी बहरी बेड़े गर्क नहीं हुए। ईरान इसे तबाह करने की पूरी कोशिश कर रहा है, और इससे इतना नुकसान पहुंचा चुका है कि अमेरिका मजबूर हो गया। अब तीसरा बहरी बरदार जहाज जॉर्ज डब्ल्यू बुश लाने पे मजबूर हो गए। अब ये 3 न्यूक्लियर जहाज तकरीबन एक दफ़ा तारीख में पहली दफ़ा हो रहा है। और फिर ईरानी ड्रोन्स भी इराक के शहर बसरा में, वहाँ अमरीकी जो लॉजिस्टिक्स कंपनीज हैं, क्लार्क ब्राउन रूट एक बहुत बड़ी कंपनी है, उनके वहाँ शिपिंग की ड्रिल करते हैं, कुओं वगैरह की केमिकल्स फराम करते हैं, बहुत बड़ी महंगी मतलब तगड़ी कंपनी है, उसमें तबाही मची बड़ी। और कुवैत में एक आरिफ जान कैंप पर जो अमेरिका के वहाँ 9 ठिकानों पर रडार सिस्टम पर हमले हुए, पूरा का पूरा ड्रोन ने सारा तबाह कर दिया। और अरब वहाँ जो मिसाइल ज़ख़ीरा किए जाते थे वहाँ सऊदी अरब के, अरब अमारात के, यहाँ खुरम शहार 4 बैलिस्टिक ने जिस अंदाज में किया हमला, वो बड़ा देखने वाला था। और सुल्तान एयरबेस सऊदी अरब पर जहाँ अमरीकी फ़ौज मौजूद है, अमरीकी फ़ौज बरह रास्त, वहाँ मिसाइल जो गिरा इनका खुरम शहार, वो 50 फीट अमरीकी फ़ौजियों की रिहाइशगाह से दूर था। अगर 50 फीट वो इधर उधर होता तो इस वक्त बड़ी तादाद में अमरीकी फ़ौजियों की हलाकतें होती, जो बहुत बड़ा मसला बन जाता, बहुत बड़ा। लेकिन ये इस बात का सबूत है कि ईरान जहाँ चाहे अपने बैलिस्टिक मिसाइल मार रहा है मिडल ईस्ट में, जिधर उसका दिल करता है, यानी यहाँ से अमरीकी अड्डे से नजर आते हैं। अब इसमें जो सबसे बड़ी पेशरफ्त हुई देखें हमारे लिए, वो सऊदी वज़ीर दिफा ने फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर को बुला लिया, और एक ऐसे वक्त में कि जहाँ सऊदी अरब ईरान के मिसाइल हमलों से, ड्रोन हमलों से अमरीका के मिलिट्री बेसिस को बचा रहा है। ये ज़हन में रखिए। एक तरफ अपनाए हरमज़ में तेल की सप्लाई खुलवाना चाह रहा है, बहरा अहमर में होतियों से अपने शिप बचाना चाह रहा है, अपनी तेल की आमदनी को बचाना चाह रहा है, और दिफा के नाम पर इधर पाकिस्तान के हालात हैं कि 10 दिन का तेल रह गया, मतलब खाने को जहर नहीं है, और खाना जंगी की सूरत हाल पेट्रोल पंपों पे चल रही है। एक तरफ सऊदीया का कुछ मुफ्त तेल मिल जाए, कुछ डॉलर मिल जाए, कोई दिफाई लाइन बन जाए, कुछ हरमैन शरीफैन के नाम पे लॉटरी नहीं, मतलब ये बयानियाँ तो पहले से आपने सुना हुआ इनका। अब अमेरिका की कोशिश क्या है कि जब तक पाकिस्तान को अब ईरान की जंग में शामिल नहीं होंगे, वो यहाँ कुछ भी नहीं देंगे। और पाकिस्तान की शमूलियत इतनी अहम है कि ईरान में रजीम चेंज ऑपरेशन पाकिस्तान के बगैर नहीं हो सकता। आपको 9/11 के बाद मुशर्रफ का याद होगा वक्त अफगानिस्तान में बमबारी और अड्डे दिए गए थे, तो अफगानिस्तान में तबाही मची। 20 साल तक ईरान के मामले में पाकिस्तान की हदूद 900 किलोमीटर की सरहद, और अंदरूने ईरान मुदाखलत की ज़रूरत है, फ़ज़ाई हदूद सबसे बढ़कर, क्योंकि देख चुके करके अब तक ईरान में शहादतों में, बमबारियों में करने के बाद अमेरिका इसराइल को कोई फ़ायदा नहीं हुआ। ये जानते हैं कि ईरान एक बहुत लंबे अरसे तक जंग लड़ने की सलाहियत रखता है, इसीलिए पाकिस्तान को बीच में लाना चाहते हैं, सिर्फ पाकिस्तान को नहीं और ममालिक को भी।
اور اس کے میں نقصانات آپ کو اگلے کسی ویلاگ میں تفصیل سے بتاؤں گا. لیکن اس وقت صرف پاکستان کو نہیں، تمام عرب ممالک کو بھی ایران سے لڑانے کی کوشش. اور آذربائیجان ابھی ایران کے خلاف دیکھیں، پوری ان کی سرحد ملتی ہے، بارڈر ملتا ہے، وہاں بھی اسرائیل کی ملٹری ہتھیار بھی ہیں، انٹیلیجنس بھی ہیں. پھر وہاں بھی آرمینیا کا تنازع ہے، جیسا پاکستان ہندوستان کا معاملہ، وہاں بھی ایسا معاملہ ہے. اور ابھی وہاں بھی اسرائیل کے چینل نے پوری کوشش کی کہ آذربائیجان اور ایران کی جنگ کروائیں. ڈرون حملہ آذربائیجان کے جو ایئرپورٹ پر ہوا، اور وہ ایران کے شمالی بارڈر پر چاہتے ہیں کہ حملہ کروائیں اور اسرائیل کی مدد کرے، جیسے پاکستان کو مغربی بارڈر سے. اب وہاں آرمینیا بھی موجود ہے جس کے ایران سے بڑے سے تعلقات. تو اتنا آسان نہیں ہے سب کچھ، لیکن ایران کے ساتھ ہی چاروں طرف سے دیکھیں کس طرح گھرے ہوئے ہیں، چاروں طرف سے. ایران نے آذربائیجان کو کہا کہ ہم نے ڈرون نہیں مارا، ہمارے ڈرون اتنے چھوٹے نہیں ہیں. علی رجانی نے پھر جو ایران کے رہنما، انہوں نے ایران کے میزائل بحیرہ عرب پر کھڑے ابراہم لنکن پر پھر تو ویڈیو جاری کی کہ یہ دیکھو ہم حملہ ایسے کرتے ہیں. تو خیر یہ بہت سارے ابھی دیکھیں چیزیں سامنے آ رہی ہیں. ایران کی لیڈرشپ کو شہید کرنے کا جو سب سے بڑا نقصان وہ امریکہ کو یہ ہوا اور عرب دنیا کو کہ پہلے اسرائیل کے خلاف حکم آتا صرف ایک جگہ سے، سینٹرلائز لیڈرشپ سے. اب بکھر چکی ہیں تمام فوجی افسران. تو جہاں جس طرف سے میزائل، جس طرف سے ڈرون، جس طرف سے ہو، چاہے وہ قطر ہو، نیٹو ہو، آذربائیجان ہو، اب فوجی افسران کو ہائر کمانڈ سے اجازت کی ضرورت بھی نہیں ہے. راکٹ لانچرز جو اس وقت ڈرون جو ہے امریکہ کے، وہ ڈھونڈنے میں مصروف ہے کہ کہاں کہاں موجود ہے، لیکن فوجی افسران کے پاس یہ لانچر جہاں جہاں موجود ہے وہ وہیں سے خود ہی حملے کر رہے ہیں. ایک طرف انہیں روکا جاتا ہے، دوسری طرف سے حملہ ہوتا ہے، دوسری طرف سے روکتے ہیں، تیسری طرف سے ہوتا ہے. تو یہ جنگی حکمت عملی ایران نے جو پھیلائی نہ صرف 15 ممالک میں بلکہ اپنے ملک کے اندر بھی. اسی لیے امریکہ نے بچوں کے اسکولوں پر میزائل مارنے شروع کر دیے. ابھی وہ ایران کی ویڈیوز دیکھیں دردناک. ابھی ایک اور معصوم بچوں کے اسکول پر وہ چیخنے کی آوازیں، وہاں میزائل مارے گئے. کیوں مارے گئے؟ کہ وہ یہاں گھٹیا دشمن ہے، لڑ نہیں سکتا ادھر ادھر. تو کبھی ایکسرسائز کرنے والی نیول شپ پہ اڑا دینا، کبھی بچوں پہ حملہ. ایرانی صدر نے بھی کیا کہا، اس نے بیان دیا، مسعود پزیشکان نے. اس نے کہا یہ نیتن یاہو تو وہ شخص ہے جو امریکیوں سے ملتا ہے تو ان کے سامنے کہتا ہے ایران کا جوہری پروگرام دنیا کا سب سے بڑا خطرہ ہے، ایران نے ایٹمی ہتھیار بنا لے تو عالمی سلامتی کو خطرہ ہوگا. جب ایران کے لوگوں کو پیغام دیتا ہے، ایرانیوں کو، چاہے وہ پہلوی ہوں یا دوسرے ہوں، ان سے کہتا ہے آزادی کی بات کریں، باہر نکلیں، رجیم چینج کریں، آپ کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. جب اسرائیل جاتا ہے تو وہاں انہیں املاک کی توریت سے مثالیں دیتا ہے. ہیبرو پڑھ کے کہتا ہے ان کے بچے، بزرگ، عورتیں اور جانور، کھیت کھلیان بھی نہیں ہم نے چھوڑنے. یہ امالیکس ہیں جو اسرائیل کے اس وقت بڑے، بنی اسرائیل کے سب سے بڑے دشمن تھے. اور یہ خود اعتراف امریکہ بھی کر رہا ہے. یہ سب جانتے ہیں کہ امریکہ ایران کے تیل کے ذخائر پر قبضہ کرنا چاہے. اس کے لیے جائز ناجائز، آئینی غیر آئینی، اخلاقی غیر اخلاقی کوشش، جیسے فارم 47 نے کہا تھا. یہ فالس فلیگ آپریشن جو ہے، دیکھیں مسجد اقصیٰ پر سب سے بڑی بات اسرائیل کی یاد رکھیں، وہ وہاں انہوں نے یہودی آبادی کو نکالنا شروع کر دیا. فالس فلیگ آپریشن کیا اور اس کی وجوہات کیا ہے؟ یہ مسجد اقصیٰ پر الاقدس ڈے پر جو رمضان المبارک کا آخری جمعہ ہوتا ہے، میرا خیال 15 مارچ بن رہا ہے، مسجد اقصیٰ پر میزائل حملہ کرنا. اور اس سے پہلے بھی اسرائیل نے بہت سارے صحافی، مختلف امریکی میڈیا پہ یہ بیانات آ چکے ہیں کہ ایران جو ہے مسجد اقصیٰ پہ حملہ کرے. ایران مسلمان ملک کبھی نہیں کر سکتا. یہ اسرائیل کا فالس فلیگ ہوگا جس کے بعد امت میں ایک نفرت، غصہ پھیلایا جائے ایران کے خلاف. دیکھیں مسجد اقصیٰ پہ میزائل مار دیا، یہ ماریں گے امریکی اڈے. اور وجہ کیا ہوگی؟ الزام ایران پہ لگا کے سرکاری میڈیا اور یہ سارے لوگ انٹرنیشنل میڈیا شروع ہو جائیں، اور پھر وہی جو فالس فلیگ آپریشن کو کوریج دی جاتی ہے اور امت مسلمہ میں ایک ایسی تفریق ڈالیں. دیکھیں بہت سارے، جی اللہ کرے میرا ویلاگ پوری دنیا میں پہنچے، اللہ کرے، میری دعا ہے کہ مسجد اقصیٰ پر حملہ اسرائیل کرے گا. لیکن اگر نہیں پہنچتا آدھے لوگوں تک تو پھر ظاہر ہے لوگ کہیں کہ وہ دیکھیں ایران نے مسجد اقصیٰ پہ حملہ کر دیا. بہت سارے لوگ اسلامی دنیا سے کریں گے. اسی لیے پاسداران انقلاب، ان کے ترجمان، ان کے جرنیل جو عوام میں لوگوں سے مل رہے ہیں، جا کے وہ لوگوں سے بات چیت کر رہے ہیں اور لوگوں نے گلے لگا رہے ہیں، کوئی چوم رہے ہیں، کوئی. اب دوسری طرف اسرائیل کا وزیر وہ بین گوہر، اس کی سوشل میڈیا پہ دیکھیں اسرائیل کی عوام سے ملنے کی وہ ویڈیوز میں اس نے پستول نکالا ہوا تھا کہ دور رہیں لوگ اس سے. اسی طرح نیتن یاہو کو لوگ گالیاں دینے، غصہ کر رہے ہیں. ابھی ہندوستان کے ایک صحافی جو اسرائیل میں وہاں موجود تھے، کوریج وغیرہ بھی کرتے ہیں، اسرائیل ہندوستان کے تعلقات ہیں آپ کو پتہ ہے، یہ وہاں کوریج سے واپس آئے تو قید ہو گئے. اب انہوں نے جب پہنچے بھارت تو انہوں نے کہا کہ ایران کے میزائلوں کے سامنے اسرائیل کی ٹیکنالوجی مکمل فلاپ ہو چکی ہے. 100 فٹ نیچے بنکرز میں لوگ پھر بھی مر رہے ہیں. اور اسرائیل میں چونکہ سخت سینسرشپ ہے، میڈیا کو کچھ دکھانے کی اجازت نہیں. یہ آنکھوں دیکھا حال بیان کر رہے تھے کہ وہاں کیمرہ آپ نکال نہیں سکتے، ایک لاش نہیں دکھا سکتے. تو یہ بالکل اسی طرح جیسے پاکستان میں آپ دیکھ لیں، یہاں جو معاملات ہیں آپ کے سامنے آتے ہیں وہ آپ کو نہیں دکھانے دیتے. اس طرح عرب دنیا میں وہاں 2-2 لاکھ مطلب ڈالر یا ریال جرمانہ رکھا ہوا ہے
کہ وہ آپ کو نہیں دکھاتے. تو یہ ورنہ حالات وہاں بہت خراب ہے. اب عالمی بحران کی طرف آئیں جو تیل, اس سب سے بڑا بحران, اس میں ایک تو دیکھیں روس کا سستا تیل خریدنے کے لیے ہندوستان نے اپنی ریفائنریوں میں, جس طرح یوکرین کے دنوں میں انہوں نے کیا جنگ میں, وہاں انہوں نے بہت بڑا فائدہ اٹھا لیا, اجازت لے لی. اب باقی دنیا کا کیا حال ہوگا ایران کے آبنائے ہرمز کے بند ہونے کے بھی, کہ جو توانائی کے ذخائر ہیں اس وقت ان کی سپلائی رک چکی ہے. دنیا کو جو سپلائی ہے بحرین, کویت, عرب امارات, سعودی عرب, عمان, اردن یا ایران سے جو ہوتی تھی وہ رک چکی ہے. قطر گیس کے ذخائر میں, وہاں پر ایل پی جی ان کی, LNG بھی LPG ہے, دونوں ہیں. یہ 25 سے 30 جہازوں میں مطلب وہ بھر کے بھیج دیتے تھے, کوئی ذخیرہ زیادہ عرصہ نہیں کر سکتے تھے. دنیا کے تمام ممالک تیل والے 20 سے 25 دن سے زیادہ نہ پیٹرول نہ گیس. اور یہ عام طور پر چونکہ آبنائے ہرمز جو ہے وہ بند ہے, جہاز یہاں پہنچ نہیں سکتے کیونکہ میزائلوں سے اڑا دیا جاتا ہے یا خودکش کشتیوں سے ایران اڑا دیتا ہے. تو عرب ممالک نے تیل کی پیداوار کو ویسے ہی روک دیا ہے. تو تیل کی پیداوار روکنے کا مطلب جسم میں آکسیجن روکی, دنیا کا نظام درہم برہم, خوراک کا, کھانے پینے کا, تیل کی مصنوعات سے جڑے سارے معاملات کا. عرب ممالک اس بحران سے نکلنا چاہتے ہیں. دوسرا راستہ تو بحیرہ احمر سے ہے, لیکن وہاں سعودی عرب کے آپ کو پتہ ہے تیل کی پائپ لائنز ہیں, وہاں یہ جہازوں میں تیل بھر کے لے کے جا سکتے ہیں. وہاں بھی یمن کے حوثی موجود ہیں, یاد رکھیں. پہلے بھی جو میزائل حملے امریکہ برطانیہ سے کے شپنگ پر ہوتے رہے اور وہاں پریشانی ہوتی تھی. اور یمن میں وہاں یہ بھی یاد رکھیں کہ سعودی عرب اور عرب امارات کی پراکسی کو نیٹ ورک کا جھگڑا بھی ہے, ریپڈ فورس اور حکومت کا, اور پھر ایران کے حوثی بھی ہیں. تو یہاں سے سعودی عرب تیل نکال کے یمن سے آپ کو پتہ ہے نکالنے, تو پھر عرب امارات کے کہنے پر اتنی جلدی تو نہیں مکرنے دیں. پھر شپنگ کمپنیوں کی قیمت جو بڑی کاسٹ بڑی اوپر جا چکی ہے. تو یہ 10-15 دن انتہائی اہم ہے. تیل کی قیمتیں اگر $120 فی بیرل سے اوپر جائیں گی تو پھر تباہی پھیل جائے گی. دیکھیں نا, مہنگائی سے ہوگی, ٹرانسپورٹ میں اشیاء خورد و نوش منڈی تک نہیں پہنچے گی, 4-5 گنا قیمت بڑھ جائے گی, ذخیرہ اندوزی بڑھے گی. اس کے بعد پھر امن و امان اور جرائم میں اضافہ ہوگا, لوگ حکومت کو ٹیکس نہیں دے پائیں گے, خسارہ تجارتی بڑھ جائے گا, ملکی کرنسی پہ دباؤ بڑھے گا, اور معیشت زمین کے سر لگ جائے گی. اور یہ تو بھوک ننگ لوگوں کے پیٹ میں ویسی لات لگ جاتی ہے تو انارکی شروع ہو جاتی ہے. معیشت کے بعد جو حالات خراب ہوتے ہیں وہ پھر روس والے بھی نہیں. عدم استحکام ہو جن ممالک میں, جیسے پاکستان میں 90% لوگ نفرت کرتے ہیں, تو وہ تو پھر آئس آف دا ٹپ ہے, اس کے بس فارغ. یہ تو تیل بھی لیتے ہیں ادھار پہ, ان کے پاس تو کیش نہیں ہے. ہندوستان تو کیش پہ دیکھیں تیل لے کر وہاں سے مختلف ممالک میں جہاں جہاں پیٹرول اور گیس کی شارٹیج ابھی شروع نہیں ہوئی. یہ یاد رکھیں کہ پاکستان کی صنعتوں میں ابھی تک یہ کمی پیٹرول کی نظر نہیں آئی. اس کی وجہ کیا ہے کہ انہوں نے 8 کارگو منگوائے تھے جو قطر سے, اس میں سے 6 نہیں پہنچے لیکن 2 پہنچ گئے. اسی طرح پچھلے مہینے کا ان کے پاس پیٹرول کا سارا ذخیرہ موجود تھا. اب یہ جو 7 دنوں میں, البتہ یہ جو پیٹرول پمپوں میں شروع ہوا معاملہ, جنگ تو صرف 7 دن ہوئے, یہاں تو اللہ معاف کرے ابھی سے قتل و عام شروع ہو چکا ہے. وہ لوگ سر پھاڑ لے ایک دوسرے کے پیٹرول پمپوں میں. یہ کورونا کی وبا میں آپ کو یاد ہوگا عمران خان نے اسے مینیج کیا تھا. آپ کو یاد ہوگا سمارٹ لاک ڈاؤن, اور بڑے طریقے سے لاک ڈاؤن کر کے بازار دفتر بھی کھلے رہے, اسکول بھی آن لائن پڑھتے رہے اور کام بھی چلتا رہا. یہ اس طرح نہیں کر سکتے. یہ تو معاشی دلدل میں پاکستان ایسی دھنسنے جا رہا ہے کہ اس کا آپ کو اندازہ نہیں ہوگا. عمران خان نے ملک بند نہیں کیا تھا اور کام چلا لیا تھا. ہندوستان نے بھی ایسے ہی روس سے تیل کی فراہمی جاری رکھی ہے, اور امریکہ سے ابھی بھی اس بحران میں بھی اجازت لے لی. یوکرین جنگ میں بھی اربوں ڈالرز کما لیے اور یہاں بھی. اور عمران خان اس دور میں بھی گیا اپنے ملک کے لیے کہ وہاں سے سستا تیل اور گندم لے کر آئے, انہوں نے اس کی حکومت گرا دی. یہ ایسے منحوس لوگ پاکستان میں مسلط ہیں, ایسے منحوس لوگ جنہیں کوئی فکر نہیں ہے. 70% آبادی کا ماہانہ بجٹ تو وہ برباد ہو جائے کبھی. یہ پکی فصل میں حقیقت میں سور چھوڑے گئے ہیں جو ذخیرہ اندوزی, منافع خوری اور حرام خوری کرتے ہیں. آپ دنیا کے حالات دیکھیں, دنیا میں اس وقت تیسری جنگ, یہاں دہشت گردی کی عدالتیں ابھی بھی بے شرمی اور بغیرتی. وہ 9 مئی چیختی, GHQ گیٹ پہ جو حملہ سرکاری املاک کے توڑ پھوڑ پہ, جی 10 سال سزائیں, آج بھی 47 رہنماؤں کو انہوں نے تحریک انصاف سنا دی. مطلب یہ حالات ہے. پاکستان بھارت کی جنگ میں بھی انہوں نے ملٹری کورٹ کی سزائیں دی. ان بدبخت لوگوں کو یہ نہیں پتا آج بھی شمالی وزیرستان میں خودکش حملے شروع ہوئے, 15 لوگ اس میں زخمی ہوئے. لیکن یہاں انہوں نے 55 روپے لیٹر پیٹرول بھی ساتھ بڑھا دیا. مطلب انہیں پاکستانیوں سے کوئی غرض نہیں ہے, کوئی غرض نہیں ہے. پچھلے مہینے کا سستا پیٹرول پڑا ہوا 131 روپے لیٹر فی ٹیکس لگا دیا انہوں نے. یہ تھوڑے سے بھی مخلص ہوتے نا پاکستان, تھوڑے سے 5%, تو یہ کہتے ہیں آج سے تمام سرکاری پیٹرول, تمام وزراء مشیر, یہ جو نوٹنکی بات ہے سب کے بند, فوجیوں کا سب کا پیٹرول بند ٹیکس کا. لیکن شارٹ فال پورا کرنے کے لیے 500 ارب انہوں نے پاکستانیوں کی ہڈیوں میں سے نکالنا شروع کر دیا. یہ وہ لوگ ہیں جو مریم نواز, مولانا فضل الرحمان بلاول, یہ چڑھ جاتے تھے کنٹینر پہ عمران خان کی حکومت پہ, اسلام آباد جلغار کرنے آتے تھے جب,
9 रुपए उस वक्त पेट्रोल बढ़ा था, 9 रुपए, जबकि दुनिया में पेट्रोल उस वक्त इमरान खान के दौर में 127 रुपए फी बैरल पर चला गया था, जो आज भी 90 से ऊपर भी नहीं गया, अभी तो 100 के ऊपर भी नहीं गया। उस वक्त इमरान खान ने पेट्रोल की कीमत क्या रखी, 150 रुपया लीटर। उसी वजह खान ने पेट्रोल लेवी और सेल्स टैक्स जीरो कर दिया था। ये चूंकि बेगैरत हैं, बेशर्म हैं, इनको लाने वाले भी, इन्होंने पेट्रोल की कीमत 321, उसमें से भी 123 रुपये टैक्स लगाया हुआ अपना। पिछला सस्ता हुआ स्टॉक ये महंगा करके बेच के यहां से भी पैसे कमा रहे हैं इस मुल्क और उस कौम से जो पहले बिल्कुल जमीन से लगी हुई है। और जंग के नाम पे इन्होंने अपनी हराम खोरियां की हैं। मैं सोचता हूँ, यकीन करें, अल्लाह माफ़ करे, किस किस्म के लोग हैं। और फिर इमरान खान को देखता हूँ तो शायद अल्लाह ने इसी बदबूदार लोगों से इसे बचाने के लिए, इन्हीं हालात से कि जिसमें इनके लिए बहुत जिल्लत है। शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल, ये सारा जो पूरा टोला है, कभी अमेरिका के पैरों में, कभी नेतन्याहू के कदमों में घुसे होते हैं, मतलब उसके किसी के तस्मों से लटके होते हैं। अल्लाह ने खान को शायद इन्हीं चीज़ों से बचाया। ये कभी इसराइल के देखें, कभी अमेरिका के, कहाँ कहाँ जा रहे हैं। अभी मुझे याद है मरियम नवाज की ट्वीट कभी मैंने की भी, 9 रुपये पेट्रोल महंगा, जो मुल्क रुक गया, मुल्क का वज़ीर आज़म जो हो रहा है, ये इनके नारे और दावे होते थे। और आज क्या हालात है कि वो मरियम नवाज, ये जो जहाज़ ही जिस पे चढ़ी, जो उन्होंने लिया हुआ है जिस पे 10 अरब का, वही अगर जहाज़ बेच दें तो 3-4 महीनों का तो वैसे ही लोगों को पेट्रोल मिल जाए। वो पता नहीं इसराइल की कंपनी ने कैसे दे दिया। खैर, उस पर बहुत सारी बातचीत हो चुकी है। मरियम नवाज की अभी एक और कॉपी जो वो अमेरिका में वजारत दाखिला की इंचार्ज क्रिस्टी नोएम भी पकड़ी गई, वो बिल्कुल मरियम नवाज, बाखुदा, सर्जरियां भी उसी तरह की, चेहरे की, तस्वीरी मुहिम भी वही, अखबारी इश्तिहारी मुहिम भी अमेरिका में बिल्कुल वही। उसने $220 मिलियन अपने इश्तिहारात में लगा, क्रिस्टी नोएम ने, कि ट्रंप जैसा बंदा चीख उठा कि ज्यादती है। कभी वो डॉक्टर बनी होती थी, कभी नर्स बनी थी, कभी पुलिस की वर्दी में, कभी फौजी वर्दी में, कभी काउबॉय हैट, कभी घोड़े पर चढ़ी थी। अब मरियम नवाज साहब भी कभी घोड़े पर तो नहीं, खैर जीप पर, कभी ट्रैक्टर पर चढ़ी होती हैं। इनकी भी वो कभी अमेरिका में टाइम स्क्वायर पर तस्वीरें, कभी पाकिस्तान की सबीलों में, अभी रमज़ान के पैकेजों पे, खजूरों पे, वो वहाँ वज़ीर दाखिला थी मशीर की मरियम नवाज जैसी, ये यहाँ थी। अच्छा, उसने भी 2 जहाज़ खरीद लिए 178 मिलियन के, जैसे मरियम नवाज ने जहाज़ खरीदा 10 अरब का। ज़ाहिर है 10 अरब का ही खरीदा है, 10 अरब डॉलर का तो नहीं खरीद सकती, लेकिन दुनिया के अमीर तरीन मुल्क से खरीदा। वो एक बड़ी दुनिया की सबसे मईशत, और ये पुख पांगड़े इश्क बने रहे। हाँ, मरियम नवाज का देखें क्या कह रही थी कि वो इनको तो तरक्की दी जा रही है, सुनने में आ रहा है। अब पता नहीं वो क्या तरक्की दी जा रही होगी, वैसे वो फिर की है। क्रिस्टी नोएम की बदकिस्मती ये थी कि वो वहाँ ट्रंप को काबू नहीं कर सकी, और दूसरा उसकी उम्र ज़्यादा है। यहाँ मतलब उम्र ज़्यादा ट्रंप के हिसाब से, इनके मरियम नवाज साहिबा के पास जादू और तरह के हैं, इसलिए मुल्क के अंदर अभी भी वज़ीर आला हैं, वो आप जानते ही हैं जादू। अल्लाह ताला इस मुल्क को इन लोगों से बचाए, खुदा की कसम, और अपना कोई रहमो करम करे, मुआवजा करे। इसी तरह आलम इस्लाम पर भी कोई मुआवजा करे, ईरान को भी महफूज रखे। उनके लिए मैं ज़्यादा इसलिए नहीं दुआ करता, वो लड़ रहे हैं, दलेर लोग हैं, और दलेर लोगों के साथ अल्लाह हमेशा मदद करता है। इंशाल्लाह अगले वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।